اچھا صاحب اس میں جو ہم جب اسی سے میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ ہوں کہ جو تصور انسان جو قرآن مجید میں آپ پویش کریں گے وہ کیا ہے اور سیکولر فلسفے میں کیا ہے دوسرا یہ کہ جب ہم یہ پڑھتے ہیں نا کہ انسان کیسے ہے بھائی اس کائنات کے اندر ایک دم سے آیا تو اس پہ ایک سوال اس کا ایک جواب ہمیں ارتقاء کے نظرے نے دیا ہوا کہ اور اس کے اندر پھر کئی خدا اور یہ ساری چیزوں کی ضرورت اتنی نہیں رہتی ایک طرف دوسری طرف ہمیں قرآن کی کچھ آیات اور پھر اس کے اوپر جو مفسرین نے حاشیہ سازی کی اس سے ایک بالکل الگ تصور آ رہا ہوتا ہے تو آپ ان آپ نے ماشاء اللہ سے سیکولر علم کو یعنی جس کو میں فلسفہ انسان اس کو جس گہرائی سے آپ نے پڑھا ہوا ہے اور دوسری طرف قرآن مجید کو اتنی گہرائی سے تو پھر آپ اس مسئلے کو کس طرح دیکھتے ہیں انسان کیا ہے حقیقت کے اعتبار سے اور وجود میں آنے کے اعتبار سے ارتقاء وغیرہ کے نظریہ یہ دیکھیں انسان کیا ہے اس کا مطلب ایک تو یہ کہ مجھے انسان کے متعلق ایک میٹا فیزیکل ازمشن ڈیولپ کرنا ہے کہ انسان یہ جی ہے اور وہ ہے اچھا اس کا ایک ماضی ہے اس کا ایک حال ہے اور اس مستقبل ہے انسان کا ایک ماضی حال اور ایک مستقبل ہے میں ماضی کے متعلق ایک تصور رکھتا ہوں حال میں میرا ایک تجربہ ہے اور مستقبل کے متعلق میرا ازمشن ہے ٹھیک انسان کے متعلق میں بحثیت انسان جو بھی تصور قائم کروں گا وہ میرے اس تجربے کی اگر بنیاد پر ہو جسے میں پریکٹیکل لائف میں حاصل کرتا ہوں تو فرض کریں دولت شاہ کے چوہے دیکھیں آپ نے جی آج سے چھ ہزار سال بعد چار پانچ دولت شاہ کے چوہوں کے سر مل جائیں اور پانچ ہزار سال بعد کا انسان یہ خیال کرے کہ اس دور میں رہنے والے سارے دولت شاہ کے چوہے تھے تو ہم سارے دولت شاہ کے چوہے ہیں وہ محاورتی زبان میں تو ایسے ہے زیادہ تر لیکن حقیقی مفہوم میں ہم نہیں کہہ سکتے خیر جی وجہ کیا ہے <سؤال> وجہ یہ ہے کہ انالوجی جسے کہتے ہیں جسے کیاس کہتے ہیں دنیا کی سب سے ترین ریزننگ اگر کوئی ہے نا تو ماسلتوں کی بنیاد پر کسی حکم کو بزا کرنا ترین ریزننگ ہے بالکل اس لیے ماضی کے متعلق میری جتنی بھی معلومات ہیں انسان کی وہ ساری کی ساری مماثلتوں کی بنیاد پر ڈیولپ حال میں صورت حال یہ ہے کہ میں انسانوں کو مختلف حالات میں دیکھتا ہوں مختلف کلرز میں ہیں مختلف سوچیں ہیں مختلف میرے سامنا ایک ہر جگہ ایک سماج کا ایک تصور بھی موجود ہے کہیں انسان ترقی یافتہ ہیں تمدنی اعتبار سے کہیں پست ہیں کہیں اچھے ہیں کہیں برے ہیں مطلب ہر طرح کے لوگ دنیا میں ہر معاشرت کے اندر اس طرح کے موجود ہیں میں انسان کے متعلق اگر ایک تصور قائم کرنا چاہتا ہوں تو میرے پاس صرف اتنی زیادہ ڈیولپ مطلب سٹیز ہیں اتنی زیادہ کثرت ہے میں انسان کا تصور جس بنیاد پہ بھی قائم کرنا چاہوں اپنے تجربے کی جس بنیاد پہ بھی قائم کرنا چاہوں مجھے کسی حتمی نتیجے پہ, پہ پہنچنے میں خاصا تردد ہوگا یعنی ماضی کے مطالق میں نے آپ عرض کیا کہ ماضی کی جتنی بھی تصورات ہیں وہ سارے کے سارے معاصرتوں کی بنیاد پر ہیں اور ماسردوں کی بنیاد پر کوئی بڑا فیصلہ نہیں رجمن بالغیب ہے وہ زیادہ تر جی ہے <خخخ> اور حال, حال کی صورتحال یہ ہے کہ اس قدر کثرت ہے مطلب انسانوں میں انسانوں کی طبیعتوں میں مزاجوں میں ان کی پسند ناپسند میں بل. ہر بل. لحاظ بل. سے مطلب بولنے میں میں اٹھنے میں کلچر میں کیا کیا چیزیں ہیں جو ان سب کے ہوتے ہوئے میں انسان کے متعلق بحیثت نو انسان جی کسی ایسے حتمی فیصلے پہ پہنچوں جس سے نو انسان کی حتمیت طے ہو جائے یعنی نو انسان اس طرف تصور ہو اور ادھر فیکچوئل ریالٹی ہو اور ان میں مسلط مطلب ان دونوں کے درمیان کوئی ہم ہاں آنگی پیدا ہو جائے اس کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے सही. میں آپ کو مطلب وہ پرابلم بتا رہا ہوں جو فیکچوئل ریالٹی میں ایگزسٹ کر رہا ہے सही. مستقبل کے متعلق میں اعظم شان جتنی بھی کروں اس کے متعلق مجھے کچھ بھی مطلب میں نہیں جانتا ہوں. کیا ہونا ہے کیا نہیں ہونا नहीं. مطلب کل تک کیا ہو جائے گا انسان نے کیا بن جانا ہے اس کے متعلق بھی, بھی میرے پاس صرف ایک لمحہ ہے جو اس وقت اگزسٹ کر رہا ہے جس کے متعلق میں کوئی فیصلہ کرنا ہے مجھے کہ یار انسان یہ ہے تو اس کا سب سے بہترین حال یہ ہے کہ میں بجائے دوسروں کو دیکھنے کے میں کیوں نہ اپنے آپ کو دیکھوں اور دوسروں کو اپنے جیسا انسان اور اپنے آپ کو جو حکم لگاؤں وہی میں انسانوں کے لیے بات سمجھ رہے نا انسان ہونے کے ناطے میرے لیے انسان ہونے کا معیار میرا اپنا وجود ہے نا ٹھیک ہے میرا پرابلم یہ ہوتا ہے کہ میں جب دوسرے انسانوں کو دیکھتا ہوں یا تو اپنے آپ سے بہت اوپر لے جاتا ہوں یا اپنے آپ سے بہت نیچے لے جاتا ہوں صحیح <laughs> اپنے جیسا دیکھنے کے لیے تیار نہیں ہوتا مطلب ایک المیا ہے نا بالکل لیکن اس سب سے بہتر بھی آ رہی ہوتا ہے کہ میں دوسرے انسانوں کو اپنے جیسا انسان سمجھوں اور میں اپنی ذات پر جو فیصلہ کروں وہی دوسرے انسانوں کے لیے فیصلہ کروں میں سمجھوں کہ وہ, وہی ویلڈ ہے فرض کریں جیسے مثال کے طور پر میں نے آپ سے کہا علم کے متعلق میں نے کہا کہ وہ خیال نہیں ہے دنیا کا کون سا انسان ہے آپ فرض کر کے بتائیں جو یہ سمجھتا ہو کہ خیال اور علم ایک شہ ہے نارمل انسانوں میں آپ کو کوئی انسان ایسا نہیں ملے گا صحیح میں کہتا ہوں کہ رائے علم نہیں ہوتی رائے علم نہیں ہوتی کون سا انسان ایسا ہے جو یہ کہے گا کہ نہیں رائے بھی علم ہوتی اب سب سے بہتر میار اگر کوئی ہے تو انسان کے لیے میں خود ہوں اپنے متعلق فیصلہ کیجئے سوچ سمجھ کر اور اسے ہی دوسرے انسانوں کے لیے معیار بنائیے لیکن قرآن کا کیا تصور ہے انسان میں اس مقوق میں یہ پوچھ رہا تھا نا یعنی کوئی روح خداوندی جس کی ہم بات کرتے اس میں ہے یا یہ بس اسی فزیکل مادی دنیا سے باقی مخلوقات کی طرح وجود پذیر ہوئی تو دیکھنا رہا اگر ان دونوں تناظر میں دیکھا ہے تو وہ فرق نہیں پڑے گا یعنی جسے ہم ڈارون کے نظریے کو لیتے پھر اس کے اوپر مارکس نے اپنا تصور دیا انسان کا فرائیڈ کا اپنا وہ ہے یعنی ہم ان کو دیکھا تو انسان تو ایک حیوانی اس سے بس ایک ارتقا ہے اس سے کچھ بہتر ہے اس کے اندر تخلیق کر سکتا ہے تخیل بولن ہو سکتا ہے فلاں فلاں باقی تو کچھ بھی نہیں رہتا آگے نا کہ انسان ان ٹھیک ہے معاشرے کو چلانے اور اس کے لیے بندے کو یہ اچھے اخلاقی اس میں ہونی چاہیے لیکن میں اس مفہ میں پوچھا کہ تو قرآن جب آپ کو انسان کا تصور دیتا تو کیا کوئی خدائی وہ ہے ہم نہیں اس کی مطلب اگر آپ نے قرآن مجید کے نقطۂ نظر سے دیکھنا ہے نا تو قرآن مجید نے انسان کی انسان کا جو تصور بتایا ہے نا جی وہ اس کی ایک انسان کی ایک فطرت ہے جو بلفیل فطرت ہے بالفیل فطرت ہے ایک ایکچوئل نیچر ہے وہ وہ فطرت ہے جس میں انسان اور حیوان میں کوئی فرق نہیں ہے زین الناصوشاً الفرت الخلۃ الحرس کا الدنیا انسان کی بالفیل فطرت میں سب کچھ موجود ہے اسی طرح سے جیسے باقی حیوانات میں ہیں صحیح بالفیل فطرت میں انسان میں اور حیوان میں کوئی فرق نہیں ہے سوا جسمانی ساخت کے ٹھیک <applause> ٹھیک <applause> قرآن مجید یہ فرماتا ہے کہ انسان کے پاس انسان کی ایک اور فطرت بھی ہے جو پوٹینشل ہے بل، بلکوا ہے صحیح اس بلکوا فطرت نے اسے مطلب ایک مختلف مخلوق کے طور پر کائنات مطلب میں ایک ذمہ دار مخلوق کے طور پر ہے اس میں کوئی پانچ پانچ چھ چیزیں بتائی ہیں مثال کے طور پہ جیسے کم بربکم کالو بلا اب یہ کسی فرد روایت کو خطاب نہیں ہے اقرار ربوبیت رب کی ذات کا اقرار کوئی رب ہے میرا جو اس کا میں اقرار ربوبیت دوسرا ہے فجور اور تقوی کا امتیاز اچھائی اور برائی کا امتیاز بالفعل موجود ہے اس کے اندر بالکوا موجود ہے علاما فجورا و تکواہ تیسری چیز ہے کہ انسان اس دنیا میں ایک ذمہ داری کے ساتھ آیا ہے اندر آوینہ یا شفک نام محمد بدل انسان حکام ظلم یہ کہ انسان اس دنیا میں ایک ذمہ داری لے کے آیا ہوا ہے بالکوا اس کے اندر ذمہ داری کے ساتھ آیا پھر ہے کہ انسان کو پتا ہوتا ہے اپنے بارے میں کہ میری پوزیشن کیا ہے کہ میں نے جو کچھ کیا ہے وہ ہے یہ ٹھیک ہے یا نہیں ہے بلل انسان والا نفس ہی بصیرہ والا اول کا ما wow. ایکسکیوز دس ہزار پیش wow. کرے پتا ہوتا ہے اسے hmm. اور تیسری چیز ہے کہ علم احد یا بني آدم اللہ تابشمیا بن اللہ انہو لکم مبین وعن نعبدونی وعن نعبدونی شیطان سے دوری اختیار کرنا اور رب کی عبادت کرنا یہ اس کی فطرت کا ایک حصہ ہے اب جو بالکوا فطرت ہوتی ہے اس کا ایک یہ جی ہوتا ہے کہ بلفیل فطرت ہمیشہ غالب رہتی ہے صحیح انسان اپنے اختیار سے بلکوا فطرت کو نشوونما دیتا ہے جیسے جیسے نشوونما دیتا ہے تو بلفیل فطرت اس کے تحت منقاد ہوتی ہے منظبت ہوتی ہے اس کے تحت بالکوا فطرت جیسے جیسے نشوونما پاتی آتی ہے اسی طرح سے بل فطرت الفطرت منظبت و منقاد ہوتی ہے بلفیل فطرت کو ختم نہیں کرنا ہوتا ٹھیک حیوانی فطرت ہے تو انسان ہے وہ ختم ہو جائے گا تو انسان ختم ہو جائے گا بالکل وہ اس کی زندگی کا اہم ترین حصہ ہے ٹھیک تو جو قرآن مجید کا تصور ہے انسان کا وہ یہ ہے کہ اس کی جو بلفیل فطرت ہے وہ جب بلکوہ فطرت کے سامنے آتی ہے اور بلکوہ فطرت کے مقابلے میں نشو یافتہ ہوتی ہے تو بل بلکوہ فطرت اس کے تحت منظبت منقاد ہوتی ہے تو یہ انسان وہ انسان ہوتا ہے جسے انسان مرتضا کہتے ہیں بلکوہ فطرت کا ایک اور علمیہ یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ اس کی طرف توجہ نہ دیں نا تو وہ انیشل لیول پر تو تھوڑے بہت جمپ کرتی ہے وہ ابال آتا رہتا ہے اس میں لیکن ایستہ ایستہ دبنے دبتے دبتے بالکل دوں ہو جاتی ہے اب آپ اب, اب آپ سامنے ہے کہ آپ نے اس کو نشوونما دینی ہے یا نہیں دینی اگر آپ نے اس کی نشوونما نہیں دینی تو اس نے ایستا ایستا دبنا شروع کر دینا ہے جب یہ دب جائے گی تو بل فیر فطرت آپ کو ایسے انسان ملیں گے جو جرم کو جرم ہی نہیں سمجھتے یہ نہیں ہوتا کہ ان کو ان کے نزدیک جرم جرم نہیں ہوتا انہیں کوئی مسئلہ ہی پیش نہیں ہوگا تو اس لیے جو قرآن مجید کا تصور ہے انسان کا وہ بہت ہی مختلف ہے صحیح. اس میں بالکوا اور بالفیل فطرت کی یہ تقسیم موجود ہے کہ یہ اس طرح سے موجود ہے اگر آپ اس کی نشوونما کریں گے آپ اس کو وہ ماحول فراہم کریں جس میں بالکوا فطرت نشو نما یافتہ ہو اور وہ ایک طاقتور قوت بن کر بالخوا بالفیل فطرت کو منظمت کر دیں ممکن بنا دیں تو پھر وہ آپ کی مطلب جو بلفیل فطرت ہے وہ اس کے تحت آ جاتی ہے یہ ہے قرآن مجید کا تصور باقی رہے گیا دیکھیں جو جو تو وہ اخبارات ہیں جیسے مثال کے طور پر پال ہمہ فجورہ تقوا یا السطب ربت یہ وہ چیزیں ہیں جن کی میرا ڈائریکٹ معلومات نہیں ہے یہ میری بلاواستہ معلومات نہیں ہے بالکل میں اس میں کوئی کمی بیشی نہیں کر سکتا میں اس پر اگر قرآن مجید کے مطلب مختلف پارٹس کو لے کر ایک میٹا فزکس ڈیولپ کرتا ہوں اور ایک ایسا تصور انسان ڈیولپ کرتا ہوں جو خدا کے خدا اور انسان کے درمیان ایک ایسا ریلیشن بن جائے کہ دونوں کے درمیان ایک گریڈیشن کا ڈفرینس ہو کہ خدا بہت بڑا انسان ہو اور انسان بہت چھوٹا خدا ہو یہی ہوتا ہے صحیح یہ نہیں ہو سکتا اس کا کوئی امکان موجود نہیں ہے بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب میں انشاءاللہ ایک اور نشی صاحب سے کرنا چاہتا ہوں جس سے میں آپ کے جو فکر اور آپ کے جو دین فہم جو آپ نے حاصل کیا اور جس کی آپ بات کرتے تین چار آپ کی کتابوں میں تفصیل سے اس حوالے سے بہت سے دوستوں کے بھی اعتراضات ہیں سوالات ہیں کچھ میرے اپنے طالب علمانہ بھی ہے تو اس میں آپ سے انشاءاللہ کسی اور نشست میں اور ہوں گا میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں آپ نے اتنا مصروف اس میں سے ٹائم نکالا اور مجھے دیا اور ظاہر یہ میں دل سے کہتا ہوں مجھے جب آپ جیسے صاحب علم سے سوال کرتے مجھے ڈر بھی محسوس ہوتا ہے کہ یعنی اگلا اس کی جو علمی لیاقت اور جو علمی اس کا مرتبہ ہے نا اس کے حساب سے بندے کو سوال کرنا چاہیے اب کچھ سوالات انتہائی احمقانہ بھی آ جاتے بیچ میں تو اگر پھر اس سے اس صاحب علم شخص کو بھی ذرا تکلیف ہوتی ہے کہ مطلب اس اتنے اس میں یہ والی سوال تو ایسا کوئی سوال میرے بیچ سے بچ گیا تو میں بھی ہوں ایسا کچھ نہیں ہے اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے بہت خوش ہوئی ہے آپ کے سوالات سے بھی اور میری بہت ساری دعائیں آپ کے لیے اور ضرور انشاءاللہ شاء اگلی نشست میں جب بھی آپ